शार सादिक और शार ज़ैनुल आबिदीन बाब तूसी से लेकर ये चारों अतराफ में रेड कारपेट हरम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अस्सलाम वालेकुम या अली मदद। मैं हूँ वहीद नजफ़ी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब। इस वक्त मैं बारगाह इमाम अल-मुत्तकीन में अली अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम में हूँ और आज 5 मुहर्रम अल हराम की शब है, शब अज़ीम, शब ज़ुल्मत है और गुरबत इमाम हुसैन आली मकाम। कल मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि जितनी भी हरम अमीर अल-मोमिनीन की दीवारें हैं उनके ऊपर छापर लगा दी गई है ताकि जब जंजीर जनी हो तो कोई खून का कतरा उनको ना लगे। और मैंने ये भी बताया था कि सुबह को जो एक रेड कारपेट हरम अमीर अल-मोमिनीन बिछाया जाएगा क्योंकि जंजीर जनी 10 मुहर्रम अल हराम को होती है। और आज मौला की पाक बारगाह में ये रेड कारपेट बिछा दिया गया है जो आलम गम को बयान करता है, खुसूसन आज़ादार और आज़ादारों के लिए मुश्किल ना हो, इसलिए आज हरम अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम भी मुकम्मल जो अलामात गम हैं वो बयां कर दी गई है और रेड कारपेट बिछा दिया गया है। ये बारगाह अमीर अल-मोमिनीन है। मैंने कल भी बताया था कि कल जो जितने भी मौला हरम अमीर अल-मोमिनीन की दीवारें हैं और जो उमूद पोल है, जिस तरह ये पोल है इसको शापर चढ़ा दी गई है, इस तरह से तमाम तर जो खुसूसन शार सादिक और शार ज़ैनुल आबिदीन बाब तूसी से लेकर ये चारों अतराफ में रेड कारपेट हरम अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम में बिछा दिया गया है। और मुकम्मल जिस तरह से मुहर्रम की तैयारियां होती हैं वो मुकम्मल कर दी गई है। एक तरफ जुलूस आ रहे हैं, दूसरी तरफ जो हरम अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के खादमीन हैं वो तैयारी कर रहे हैं। दिन ब दिन उनकी तैयारी हो रही है। कुछ मोमिन नंगर और न्याज में मसरूफ़ है, कुछ मोमिन मातम आज़ादारी में मसरूफ़ है, कुछ ज़ाहिरीन मोमिन जुलूस लेकर मौला की पाक बारगाह में आते हैं। तो उसी तरफ दूसरी तरफ अगर देखें तो खादमीन हरम अमीर अल-मोमिनीन अपनी तैयारी ज़ोर और शोर से कर रहे हैं। नीचे से वो शापर लगाते हैं, उसके ऊपर ये रेड कारपेट बिछाते हैं। और ये करबला में अभी नहीं बिछा है बैनुल हरमैन में, लेकिन मौला के जितने भी रोज़े हैं, जिस तरह हज़रत अबा अब्दुल्ला अल हुसैन का रोज़ा, मौला अबुल फजल का रोज़ा, उनमें कारपेट लगा दिया गया है। लेकिन बैनुल हरमैन 7 मुहर्रम को इंशाल्लाह बिछाएंगे, आपके साथ शेयर करेंगे। दूसरी तरफ ये दूसरे हर तरफ रेड कारपेट चारों तरफ जो जुलूस आते हैं वो शार ज़ैनुल आबिदीन जो मशहूर है वहाँ से आते हैं और ये बाबुल रिज़ा अमीर अल-मोमिनीन की तरफ से होते हुए सीधे शार सादिक की तरफ ये जुलूस रवाना होते हैं।
نصیب کرے۔ ساقی جتنے بھی مومنین کوشش کرتے ہیں ہر ایک اپنے اپنے انداز میں خدمت عزادار خدمت زائرین کرے۔ دوسری طرف حرم میں آج 5 محرم حرام کی شب 4 محرم کا دن حرم امام المتقین میں ریڈ کارپیٹ مکمل طور پر بچھا دیا گیا ہے، اور ابھی آگے چلتے ہیں، وہاں دیکھتے ہیں کہ یہ کہاں تک اس کو مکمل کیا گیا ہے۔ آج حرم کی رونق غم میں بدلی ہوئی ہے اور غم حسین دن بدن بڑھتا جا رہا ہے۔ آپ مومنین جہاں کہیں بھی ہو، جہاں مجلس عزا ہو، ذکر امام حسین ہو، وہیں پر عبادت کریں۔ یہ دیکھیں ہر ایک اپنے اپنے انداز میں زائرین کی خدمت کر رہے ہیں اور مومنین کو ٹھنڈا پانی اور شربت پلا رہے ہیں۔ مولا ان کی خدمات کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول کرے، ہم سب کو زائرین ابا عبداللہ الحسین میں شمار کرے۔ سامنے امیر المومنین کا روضہ ہے جو باب الرضا سے میں جس دروازے پر کھڑا ہوا ہوں، اور اکثر جلوس جو آتے ہیں وہ باب الرضا شارع زین العابدین سے، یہ بازار بزرگ جس کو سوق کبیر کہتے ہیں، یہاں سے جلوس نکلتے ہیں۔ اور ابھی یہ دیکھیں یہاں سے بازار سے یہ پرچم نکال رہے ہیں اور اس طرف سے بھی جلوس آتے ہیں۔ آگے دوسری طرف چلتے ہیں جہاں سے اکثر جلوس نکلتے ہیں، اور اس سال میں تقریباً 5 دن مسلسل نجف میں رہا ہوں تاکہ نجف کی اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ باقی آگے چلتے ہیں، کل انشاءاللہ اگر مظلوم کربلا ابا عبداللہ الحسین نے چاہا تو کل کا دن کربلا میں گزرے گا۔ کربلا کی ہر لمحہ کی اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور ذکر ابا عبداللہ الحسین، عبادت ابا عبداللہ الحسین اور جلوس عزاداری ماتمداری آپ مومنین کے ساتھ شیئر کریں گے۔ یہ ساری مکمل قالین بچھا دی گئی ہے، اور آج ہی یہ صبح کو آئے، کیونکہ کل میں نے جو ویڈیو بنائی ہے اس میں مولا کے جو عمود ہیں جس پر یہ صحن بنا ہوا ہے، چھت لگی ہوئی ہے، وہاں پر انہوں نے شاپر لگا دی تھی، باقی قالین نہیں بچھی تھی۔ قالین آج صبح کو انہوں نے مکمل کیا ہے، اور 7 محرم کو ہر سال بین الحرمین میں ریڈ کارپیٹ بچھاتے ہیں، اور یہ ایک رسم ہے عراق میں، اور کافی ایسی رسومات ہیں جو ہم برِ صغیر پاکستان اور انڈیا سے مختلف ہیں جو یہاں پر منائی جاتی ہے، اور ان کے ہاتھ میں ہمیشہ تلوار رہتی ہے۔ جب بھی محرم آتا ہے تلوار، نگارے اور ماتمداری کرتے ہوئے جلوس آتے ہیں۔ سامنے ایک جلوس ہے، یہ آئے دن بدن جلوس آتے ہیں، تمام مومنین کے ساتھ شیئر کریں گے، اور ان جلوسوں میں ساقی مولا کی سبیل بانٹنے والے ہر سال رہتے ہیں، اور مشائل کا جو ماتم ہوتا ہے آگ کا وہ دوسری طرف ہوتا ہے۔ یہ جلوس ابھی انٹر ہو رہا ہے، اور ہر شخص کے ہاتھ میں اگر آپ دیکھیں گے تو تلوار ہے، اور جو آگ کا ماتم ہوتا ہے جس کو مشائل بولتے ہیں عربی میں، مشائل کا ماتم، وہ تقریباً میرے خیال میں 7 محرم سے نجف میں شروع ہوتا ہے، اور وہیں اگر کربلا کی بات کریں تو 5 محرم سے 4 محرم سے وہاں پہ شروع ہو جاتا ہے۔ یہ سامنے اس وقت پرچم بینر لے کر ایک جلوس انٹر ہو رہا ہے۔ تمام مومنین زائرین سے گزارش ہے کہ زیارت کو شیئر کریں، مولا آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے، آپ سب کے روزی رزق میں پروردگار برکت نصیب فرمائے۔ یہ کہ 4 دام معصوم علیہ إلى أقران اللعين اصعدوا بمسلم أهل القصر واضربوهم هاجرت الله فأخرجوا مسلما أهل القصر. عظم الله لك الأجر يا أمير